لوگ دوبارہ گھر چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. ہمیں بتایا جائے کہ اتنے آپریشنوں کے بعد اب پہلے سے زیادہ کئی گنا طاقت کے ساتھ وہ مسلح لوگ کیسے واپس پاکستان آئے. عزم استحکام. میں نے کہا عزم استحکام نہیں ہوگا، یہ اسی طرح آدمی استحکام ہوگا. اگر فوج چوکی دار نہیں ہے اور فوج نے صرف یہاں سیاست کرنی ہے اور الیکشن لڑانے ہیں اور کسی کو جتوانا ہے کسی کو ہروانا ہے، تو پھر وہ اپنے حلف سے روگردانی کر چکے. تو آج پھر آپریشن کے لیے سوچا جا رہا ہے. عزم استحکام. میں نے کہا عزم استحکام نہیں ہوگا، یہ اسی طرح آدمی استحکام ہوگا. ذرا سوچو، لوگ دوبارہ گھر چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. ہمیں بتایا جائے کہ اتنے آپریشنوں کے بعد اب پہلے سے زیادہ کئی گنا طاقت کے ساتھ وہ مسلح لوگ کیسے واپس پاکستان آئے. ہمیں بتایا جائے کہ پاکستان کے سرحدوں کا چوکیدار کون ہے. اگر فوج چوکیدار نہیں ہے اور فوج نے صرف یہاں سیاست کرنی ہے اور الیکشن لڑانے ہیں اور کسی کو جتوانا ہے کسی کو ہروانا ہے، تو پھر وہ اپنے حلف سے روگردانی کر چکے. میں نے اسی لیے کہا تھا کہ میں فوجی کا احترام کرتا ہوں، وہ میرے ملک کی دفاعی قوت ہے، لیکن جس وقت وہ سیاست کرے گی پھر وہ فوجی نہیں رہے گا، پھر میں اس پہ تنقید کروں گا، بلا وجہ نہیں کروں گا. تم فرشتے نہیں ہو کہ معصوم ہو. پاکستان جب سے بنا ہے تم ہی فیصلے کرتے ہو اور سب فیصلے غلط کرتے ہو. کوئی تو ہو جو تمہیں کہے کہ غلط فیصلے مت کیا کرو، خیرخواہی کی زمرے میں ڈال دو اس کو، ہم ملک کا برا تو نہیں چاہتے. ہم اسلامی نظام کے لیے تحریک ہیں، ہم ملک میں نظام حکومت کو تبدیل کرنے کی تحریک ہیں، ہم ملک کو توڑنے کی تحریک نہیں ہیں، ہم علیحدگی کی پسند تحریک نہیں ہیں. ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن تمہارا جمہوریت اس وقت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے اور تمہارے ہاتھوں ہار رہا ہے. ہمارے فوج کے ہاتھوں جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے. تمہارے انتخابات پر کوئی اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے. جمعیت واحد وہ جماعت ہے کہ جو موقع اس نے 2018 میں لیا تھا 2024 بھی وہی موقع لیا. ہم نے افغانستان پر حملوں کے لیے ان کو اڈے بھی دیے، ان کو پاکستانی فضائیں بھی دی. یہاں سے جہاز اڑاؤ، پاکستانی فضاؤں سے گزرو، افغانستان میں بمباری کرو. آپ بمباری میں کس کے ساتھ شریک تھے؟ آپ بمباری میں امریکہ اور برطانیہ کے ساتھ شریک تھے، آپ بمباری میں ناٹو کے ساتھ شریک تھے، اور آپ بمباری کس پہ کر رہے تھے؟ افغان مسلمان پہ کر رہے تھے، افغان مجاہد پہ کر رہے تھے. اور ظاہر ہے کہ جنرل ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں جب بیچ میں سرحد ہی ختم کر دی گئی تھی، افغانستان اور پاکستان کے درمیان میں آنے جانے میں کوئی مسئلہ نہیں تھا، کبھی وہ حالت تھی. اسی سے تو کلاشن کوف آئے. جب آپ نے میرے نوجوان کو تربیت دی، جنگ کی تربیت دی، حتیٰ کہ کروز میزائل کی تربیت دی، تو آپ نے میرے ملک کے اندر تو مسلح گروہ پیدا کیا اور جہاد کے جذبے کے ساتھ آپ نے وہ حلقہ بنایا پاکستان کے اندر. تو کم از کم پہلے سمجھا تو دیتے کہ بھئی آپ افغانستان میں جو لڑ رہے ہیں یہ امریکیوں کے لیے لڑ رہے ہو، یہ ہمارے مفادات کے لیے لڑ رہے ہو. جس دن ہم کہیں گے یہ جہاد نہیں ہے تو آپ بھی سمجھنے کی جہاد نہیں ہے، یہ بھی تو نہیں پڑھایا آپ نے. اب ظاہر ہے وہ کہیں گے کہ اگر روس قبضہ کرتا ہے تو اس کے خلاف لڑنا جہاد، تو اگر امریکہ قبضہ کرتا ہے تو پھر جہاد کیوں نہیں ہے؟